پاکستانی دنیا بھر میں کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں۔ امریکی ریاست ٹیکسس کے شہر بوئی میں 50 بستروں کا اسپتال اس کی واضح مثال ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر بوئی میں پاکستانی نژاد امریکی شہری ڈاکٹر حسن ہاشمی اور ان کے صاحبزادے فراز ہاشمی نے 50 بستروں کے اسپتال کا افتتاح کیا جس میں جدید طبی سہولیات موجود ہیں۔ اس موقع پر ڈاکٹر حسن ہاشمی کا کہنا تھا کہ سینٹرل اسپتال کو کمیونٹی کی خدمت کے جذبے کے تحت قائم کیا گیا ہے۔ CEO فراز ہاشمی نے بتایا کہ اسپتال 2 سال سے بند تھا جس کی وجہ سے کمیونٹی پریشان تھی، تاہم اسے جدید طبی سہولیات سے آراستہ کر کے کھول دیا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کے مطابق سینٹرل اسپتال کو 150 بستروں تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ سپورٹر آف دی کمیونٹی اینڈ دیٹ وی وانٹڈ ٹو ٹیک ریلی گڈ کیئر آف پیشنٹس اینڈ دیئر فیملیز وین دے کم ٹو آور ہاسپٹل۔ بوئی اور اطراف میں آباد کمیونٹی نے علاقے میں اسپتال کے افتتاح کو خوش آئند قرار دیا۔